अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आरफीन उर्दू एकेडमी में आप सबका दिल की गहराइयों से इस्तकबाल है, खैर मकदम है। गुज़श्ता क्लास में हमने सैयद मोहम्मद हसनैन के इंशाए हीरो के सवालों के जवाब हल किए। अगर बच्चों आपने पिछली क्लास नहीं देखी है तो आप इस क्लास को ज़रूर देखिए। आज की क्लास नंबर 4 में हम अफसाना और अफसाना निगार क्रिश्चंद का मुताला करेंगे। तो आइए बच्चों, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ आज की क्लास का आगाज़ करते हैं। अफसाना किसे कहते हैं? अफसाना की तारीफ़ क्या है? चलिए अब हम अफसाना का मुताला करते हैं। उर्दू में मुख्तसर अफसाना मगरबी अदब की देन है। ये जदीद दौर की पैदावार है, यानी कि नए दौर की पैदावार है। असर हाजिर में मसरूफ़ रहने वालों के लिए मुख्तसर अफसाना नावल और दास्तान से ज़्यादा पुरकशिश रखता है। मुख्तलिफ़ नक़ादों ने अपने अपने तौर पर अफसाने की तारीफ़ें बयान की हैं। मुख्तलिफ़ नक़ादों ने यानी कि अलग अलग नक़ादों ने, मुख्तलिफ़ के माना होता है अलग अलग। एक नक़ाद ने कहा है कि अफसाना ऐसी नसरी कहानी है जो एक ही नशिस्त में पढ़ी जा सके। नशिस्त के माना होता है यानी कि एक ही बैठक में, एक ही बैठे हुए पढ़ी जा सके। एक और नक़ाद कहता है कि अफसाने में बुनियादी चीज़ वहदत तासुर है। अब आपसे सवाल में पूछ देगा कि अफसाना किसे कहते हैं, तो आप इसे अच्छे से याद कर लें। एक अच्छा अफसाना इख्तिसार के साथ ज़िंदगी के किसी गोशे को क़ारी के सामने पेश करता है। अफसाना में झोल होने के इम्कानात कम होते हैं, यानी कि अफसाना में किसी भी तरह का कोई झोल नहीं होता है, बिल्कुल आसान लफ्ज़ों में लिखा जाता है, क्योंकि ये मुख्तसर होते हैं। मुख्तसर के माना होता है छोटे होते हैं। लाजिम है कि अफसाना निगार का मुशाहिदा और इंसानी नफ्सियात का मुताला गहरा होना चाहिए। किरदार भी ऐसे ही हों जो हमारी ज़िंदगी और तजुर्बों से मुताबिकत रखते हों। अब हम जानेंगे अफसाना के अज्जाए तरकीबी क्या क्या हैं। अफसाने के अज्जाए तरकीबी में प्लाट, मौजू, किरदार, मुकालमा, मंजरकशी, माहौल और ज़ुबान व बयान की रंगीनियाँ काबिल ज़िक्र हैं। जैसे एक फ़िल्म को तैयार करने के लिए अलग अलग एक्टर होते हैं, उसी तरीके से अफसाने को तैयार करने के लिए भी जिस जिस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है उसे ही अज्जाए तरकीबी कहते हैं। तो हमें ये याद रखना है कि अफसाने के अज्जाए तरकीबी क्या क्या हैं। इसे आप अपनी कॉपी पे एक नोट्स बना लें कि अफसाना किसे कहते हैं, शॉर्ट में लिख लें और फिर उसके नीचे में लिख लें कि अफसाने के अज्जाए तरकीबी क्या क्या हैं। अब हम उर्दू के अफसाना निगारों के बारे में जानेंगे कि उर्दू के अहम अहम अफसाना निगार कौन हैं, और आज हम इस क्लास में किस अफसाना निगार की हयात व खिदमत के बारे में समझेंगे, वो भी हम आपको आज बताएंगे। उर्दू के अफसाना निगारों में प्रेमचंद, अली अब्बास हुसैनी, सादत हसन मंटू, क्रिश्चंद। आज का हमारे सबक में क्रिश्चंद की हयात व खिदमत का मुताला किया जाएगा। राजेंद्र सिंह बेदी, क़रतुल ऐन हैदर, इस्मत चुगताई, सुहेल अजीम आबादी, शकीला अख्तर और इंतज़ार हुसैन अहम हैं। उनके बाद उर्दू में अफसाना निगारों की एक बड़ी तादाद उस फ़न को जिला बख्शने में हिमायतन मसरूफ़ है। बच्चों, अब हम क्रिश्चंद की हयात व खिदमत को समझेंगे और उसका अच्छे से मुताला करेंगे। क्रिश्चंद की पैदाइश कब हुई और कहाँ हुई, उनके वालिद का नाम क्या था और उन्होंने किस ज़ुबान में एमए किया और कब एमए किया, किस यूनिवर्सिटी से एमए किया, ये सब आप सभी बच्चों को अच्छे से नोट्स कर लेना है और इसे ही याद रखना है। चलिए अब हम क्रिश्चंद की हयात व खिदमत को देखते हैं। क्रिश्चंद 23 नवंबर 1914 को वज़ीराबाद ज़िला गुजरांवाला पंजाब में पैदा हुए। अब आपसे पूछ देगा कि क्रिश्चंद की पैदाइश कहाँ हुई थी, तो याद रखना है पंजाब में हुई थी। और क्रिश्चंद की पैदाइश कब हुई थी, तो 23 नवंबर 1914 को हुई थी। उनके वालिद का क्या नाम था, तो उनके वालिद का नाम गौरी शंकर था। उनके वालिद का नाम गौरी शंकर था और वह भरतपुर और पूंछ कश्मीर में
میڈیکل افسر تھے۔ ان کے والد کیا تھے؟ میڈیکل افسر تھے۔ کرش چند کی ابتدائی تعلیم کہاں ہوئی تھی؟ کرش چند کی ابتدائی تعلیم پونچھ، جموں کشمیر میں ہوئی۔ 1930 کے بعد اعلیٰ تعلیم کے لیے لاہور گئے اور فورمین کرسچین کالج میں داخلہ لیا۔ 1934 میں پنجاب یونیورسٹی سے انگریزی زبان میں ایم اے کیا۔ بچوں، ہم نے پچھلے کلاس میں سید محمد حسنین کے بارے میں مطالعہ کیا تھا کہ سید محمد حسنین اردو میں ایم اے کیے اور اردو کے پہلے پی ایچ ڈی ڈگری حاصل کرنے والے شخصیت کا نام کیا تھا؟ تو سید محمد حسنین تھا۔ اسی طریقے سے ہمیں یہ بھی یاد رکھنا ہے کہ کرش چند جو ہے پنجاب یونیورسٹی سے انگریزی زبان میں ایم اے کیے اور 1937 میں وکالت کا امتحان پاس کیا۔ ان کو ملازمت کے بندھن میں جکڑی زندگی پسند نہیں تھی، پھر بھی 1939 میں آل انڈیا ریڈیو لاہور میں پروگرام اسسٹنٹ کے طور پر ملازمت کی۔ ایک سال کے بعد دہلی اور پھر کچھ دنوں کے بعد آل انڈیا ریڈیو لکھنؤ میں تبادلہ کرا لیا اور دہلی اور لکھنؤ جیسے ادبی مقامات میں رہ کر ان کی زبان اور بیان میں نکھار اور ان کی ادبی ذوق و شوق میں غیر معمولی اضافہ ہوا۔ کرش چند نے ابتدا میں انگریزی زبان میں لکھنا شروع کیا، لیکن پھر وہ اردو میں لکھنے لگے۔ ہمایوں اور ادبی دنیا میں ان کی کہانیاں شائع ہوئیں اور پھر وہ سدا کے لیے اردو کے ہو کر رہ گئے۔ یعنی کہ کرش چند جب شروع میں لکھنا شروع کیے تھے تو وہ انگریزی زبان میں لکھتے تھے، کیونکہ انہوں نے انگریزی زبان میں ایم اے بھی کیا تھا۔ ان کی انگریزی بہت اچھی تھی، لیکن پھر بعد میں وہ دھیرے دھیرے اردو میں لکھنے لگے اور پھر وہ اردو کے ہی ہو کر رہ گئے۔ ان کے افسانوں کو لازوال شہرت حاصل ہوئی۔ ان کے افسانوں کو اردو افسانوں میں اضافہ تصور کیا گیا اور کرش چند اردو دنیا کے ایک بے حد افسانہ نگار بن گئے۔ لکھنؤ میں قیام کے دوران ہی ان کو شالیمار پکچرز کی جانب سے مکالمے لکھنے کی دعوت ملی اور وہ استعفیٰ دے کر پونا چلے گئے۔ پھر بعد میں مستقل طور پر ممبئی میں 1969 میں حکومت ہند کی جانب سے ان کو پدم بھوشن کے اعزاز سے نوازا گیا اور دوسرے کئی اداروں کی طرف سے بھی ان کی ادبی خدمات کا اعتراف کیا گیا۔ کرش چند کی تقریباً 80 کتابیں شائع ہوئیں۔ انہوں نے افسانوں کے علاوہ ناول، ڈرامے، رپورتاژ اور مضامین تحریر کیے، لیکن ان کی بنیادی حیثیت ایک افسانہ نگار کی ہے۔ بنیادی حیثیت یعنی کہ سب سے پہلے انہوں نے افسانہ ہی لکھا تھا۔ ان کے ناولوں میں شکست کرش چند کی سب سے پہلی ناول ہے، اسے یاد رکھیے گا آپ سب۔ جب کھیت جاگے، دل کی وادیاں سو گئی، ایک گدھے کی سرگزشت اور آسمان روشن ہے وغیرہ خاص طور پر قابل ذکر ہے۔ شکست کرش چند کا پہلا ناول ہے۔ کرش چند بنیادی طور پر ایک رومانی افسانہ نگار تھے۔ ان کی زبان نہایت خوبصورت اور سبک تھی اور اس میں جادو جیسا اثر تھا۔ کرش چند اپنی خوبصورت زبان اور معیاری تخلیقات کے لیے ہمیشہ یاد کیے جائیں گے۔ ہندوستان کے مختلف زبانوں کے علاوہ دنیا کے دوسرے بڑے ممالک کے اہم زبانوں میں بھی ان کے افسانوں اور ناولوں کے ترجمے شائع ہو چکے ہیں۔ 8 مارچ 1977 کو ممبئی میں ان کا انتقال ہو گیا۔ کرش چند کا انتقال کب ہوا تھا؟ 8 مارچ 1977 کو ممبئی میں، یہ بھی یاد رکھنا ہے۔ بچوں، اب ہم کرش چند کی حیات و خدمات کا مختصر سا ریویژن کر لیتے ہیں۔ کرش چند کی پیدائش کب ہوئی تھی اور کہاں ہوئی تھی؟ کرش چند کی پیدائش 1914 پنجاب میں ہوئی تھی اور والد کا نام کیا تھا؟ تو گوری شنکر۔ کیا تھے؟ تو میڈیکل افسر تھے۔ کرش چند کی ابتدائی تعلیم کہاں ہوئی تھی؟ تو جموں کشمیر پونچھ میں ہوئی تھی۔ ابتدائی تعلیم کے لیے کہاں گئے تھے؟ تو لاہور گئے تھے اور انہوں نے کس یونیورسٹی سے ایم اے کیا؟ تو پنجاب یونیورسٹی سے۔ کس زبان میں؟ تو انگریزی زبان میں۔ اب ہم دیکھتے ہیں کرش چند کی سب سے پہلی ناول کون سی تھی۔ کرش چند کی سب سے پہلی ناول شکست تھی۔ کرش چند کو پدم بھوشن کے اعزاز سے نوازا گیا تھا۔
یہ بھی یاد رکھنا ہے۔ اور بچوں، کرس چند کی وفات کب ہوئی تھی؟ تو 8 مارچ 1977 کو ممبئی میں ہوئی تھی۔ بچوں، آج کی کلاس ہم یہیں ختم کرتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ سبھی کو یہ کلاس پسند آئی ہوگی۔ اس کلاس کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ عارفین اردو اکیڈمی کو ضرور سبسکرائب کریں۔ تو پھر ہم کل ملتے ہیں کرس چند کی افسانہ پورے چاند کی رات کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔